अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। रात गए जी, बड़ी अहम खबरें आ रही हैं। एक तरफ तो लंदन के अंदर एक प्लान बना था जिसका बारहा इमरान खान ने जिक्र किया कि लंदन प्लान के अंदर यह तय हुआ था पीटीआई को क्रश करना है, पीटीआई को तोड़ देना है। उसके बाद अब मरी प्लान के चर्चे हैं कि लंदन के बाद मरी के अंदर एक प्लान बना है। इस सवाल से क्या दावे हो रहे हैं, पीटीआई से आज कौन से बड़े इस्तीफे आए हैं और आज की रात क्यों खतरनाक बताई जा रही है, क्यों इंतहाई अहम है, कौन कौन से इलाके हाई अलर्ट पर है, क्या सूरत हाल है, पानी कहां पर घुस चुका है और इस रात को इतना खतरनाक क्यों करार दिया जा रहा है। इन तमाम मौजूआत पर इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी, फखरुर रहमान सीनियर सहाफी हैं, उन्होंने एक दावा किया और यह दावा बड़ा खतरनाक है। कहते हैं ब्रेकिंग न्यूज अलर्ट, आफ्टर लंदन प्लान वी हैव न्यू मरी प्लान। और कहते हैं ये मरी प्लान बड़ा अहम है। क्या वो कहते हैं, सवाल उठाते हैं क्या यह प्लान कामयाब होगा। कहते हैं सितंबर, ये जो आ रहा है चंद दिनों के बाद, अक्टूबर और नवंबर बहुत अहम होने जा रहा है, बड़ा खतरनाक होने जा रहा है। और बाद में उर्दू में लिखते हैं बहुत बुरा होने जा रहा है, बहुत बुरा होने जा रहा है। एक तरफ तो ARY के जो नईम अशरफ भट्ट है, उन्होंने कल दिन को रिपोर्ट कर दिया था कि मरी के अंदर यह तय हो गया कि एक्सटेंशन दी जाएगी, इस चीज पर इत्तेफाक हो गया है। दूसरी तरफ फखरुर रहमान साहब कहते हैं ये जो मरी प्लान है ना, ये लंदन प्लान से भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है, अगले 3 महीने बड़े अहम हैं। और अपने ट्वीट में आखिर में उर्दू के अंदर लिखते हैं बहुत बुरा होने जा रहा है। वैसे तो बहुत कुछ हो चुका है, ये कम नहीं हुआ इस मुल्क के अंदर। पिछले 3 सालों के अंदर हमने देखा बहुत कुछ हुआ, पीटीआई की तरफ से भी बहुत कुछ हुआ, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से बहुत कुछ, हुकूमत की तरफ से बहुत कुछ। तो अब और क्या ऐसा होने जा रहा है, ये चीज इस वक्त बड़ी परेशान कर रही है और मुख्तलिफ हलकों के अंदर ये चीज डिस्कस भी हो रही है। दूसरी तरफ खबर यह है शेर अफजल मरवत ने इस्तीफा दिया है जी। हालांकि शेर अफजल मरवत बड़ी मुतनादा शख्सियत, बारहा उन पर तनकीद हुई, लेकिन उसके बावजूद खबर यह है इमरान खान की हदायत पर अमल करते हुए वो कहते हैं मैंने कौमी असम्बली की तमाम 4 कायमा कमेटियों से बाज़ाब्ता तौर पर इस्तीफा दे दिया है। मेरी जाती राय मुख्तलिफ थी, लेकिन मैंने जमात की इज्तिमाई फैसले को तस्लीम किया। यह बड़ी पॉजिटिव चीज है। शेर अफजल मरवत पर तनकीद होती है ना कि वो सोलो फ्लाइट लेते हैं, तनकीद बर्दाश्त नहीं करते, और पीटीआई ने यह भी फैसला किया था कि शेर अफजल मरवत को हमने पीटीआई से निकाल दिया हुआ है। उसके बावजूद शेर अफजल मरवत ने यह फैसला किया है कि वो पीटीआई की कैदी नंबर 804 की पॉलिसी के साथ चलेंगे और वो इस्तीफा देंगे। और उसके बाद बैरिस्टर गौहर के हवाले से भी खबर आ गई, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने भी 4 कायमा कमेटियों से इस्तीफा दे दिया है। बैरिस्टर गौहर ने खुद इस्तीफा स्पीकर ऑफिस में जमा कराया, क्योंकि तनकीद हो रही थी कि ये तो देखो ना आमिर डोगर को इस्तीफा जमा करवा रहे हैं। हालांकि आमिर डोगर भी इस्तीफा दे चुके हैं, आज दिन की यह खबर थी आमिर डोगर ने भी इस्तीफा दे दिए, क्योंकि तनकीद हो रही थी। सदीक साजिद साहब सीनियर सहाफी पार्लियामेंट को कवर करते हैं, वो कहते हैं नहीं इमरान खान को चूना लगा रहे हैं, मामू बना रहे हैं। तो एक तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया, दूसरा बैरिस्टर गौहर ने अपना इस्तीफा चीफ वेप को नहीं दिया बल्कि स्पीकर ऑफिस में जमा करवा दिया है। बैरिस्टर गौहर ने कानून और इंसाफ, इंसानी हकूक, IT और हाउस बिजनेस एडवाइजरी से इस्तीफा दिया। तो ये 2 बड़े इस्तीफे हैं जो आज आए हैं। अब जरा मैं आपको बता दूं कि सूरत, एक तो पीटीआई का रद्द-ए-अमल आया है, 2 लाइनें उसकी आपके सामने रख देता हूं, ये इस्लाम के हवाले से सूरत हाल, क्योंकि आज की रात बड़ी खतरनाक है, मामलात बड़ी आगे तक चले गए हैं और बड़े पैमाने पे अल्लाह ना करे तबाही हो सकती है। पंजाब में जारी सैलाब और पंजाब हुकूमत की मुजरमाना नाअहली और लापरवाही पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल। पंजाब इस वक्त शदीद तरीन सैलाबी आफत से गुजर रहा है, सैकड़ों देहात डूबे हुए हैं, लाखों अफराद बेघर हो चुके हैं, खड़ी फसलें बर्बाद हो गई हैं, किसानों की साल भर की मेहनत चंद लम्हों में बह गई है, लाखों मवेशी डूब गए हैं, अरबों खरबों रुपए का नुकसान हो चुका है और अवाम कई दिनों से भूखे प्यासे खुले आसमान तले अमदाद के मुंतजिर हैं। यह सिर्फ एक कुदरती आफत नहीं बल्कि मौजूदा पंजाब हुकूमत की मुजरमाना नाअहली और बेहिसी का जिंदा सबूत है। इसी तरह का लंबा चौड़ा यह बयान पीटीआई की जानब से दिया गया है।
آج جناب ایک جج صاحب کو بڑا غصہ آیا, میں آتا ہوں سیلاب کی طرف. ایک جج صاحب کو بڑا غصہ آیا, سپریم کورٹ کے جج صاحب ہیں, عدیل سرفراز سینئر رپورٹر ہیں سپریم کورٹ کے. کہتے ہیں اطلاعات کے مطابق شارع دستور پر اعلی عدلیہ کے ایک جج کا قافلہ سڑک سے گزر رہا تھا, سڑک پر پانی تھا. اب جج صاحب کا پروٹوکول اور گاڑی پانی والی جگہ سے ذرا وہ سلو چلی کہ چھینٹے چھینٹے یا وہ گاڑی آرام سے سموتھلی گزر جائے. اتنے میں ایک پیچھے سے تیز رفتار گاڑی آئی اور اس کے چھینٹے, ظاہر تیز رفتار پانی سے گاڑی گزرے گی تو کیا ہوگا, وہ چھینٹے جج صاحب کے منہ پر گری. جج صاحب کو غصہ آ گیا. جج صاحب کے ساتھ جو اسکواڈ تھا انہوں نے اس بندے کو پکڑ لیا اور بڑی لے دے ہوئی بعد میں پتا چلا کہ وہ بندہ انگریزی کے ایک بڑے اخبار کا ایڈیٹر ہے. اب کیونکہ وہ صحافی تھا, ایڈیٹر تھا, تو اس لیے پھر وہ جج صاحب کا غصہ وہاں پہ کام نہیں آیا. تو یہ میں نے کہا ایک سپریم کورٹ کے جج, ظاہر ہے مائی لارڈ اور غصہ اور وہ ساری چیز تو ہے, کہاں برداشت کرتے ہیں جی, وہ بھی شارع دستور پر. تو یہ چیز ہوئی. اچھا جی, پارک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی ملتان روڈ لاہور میں راوی دریا کے یعنی اس کے اندر راوی دریا کی سیلابی پانی داخل ہو گیا ہے. پارک ویو لاہور کے اندر بھی ڈوبی ہوئی ہے, ملتان کے اندر بھی ڈوب چکی ہے. وہ علیم خان صاحب کی جن کا وہ سوسائٹیوں اور زمینوں کے معاملے پہ عمران خان سے اختلاف ہوا تھا. دوسری طرف آج مریم اورنگزیب سے صحافیوں نے اس حوالے سے سوال بھی کیا. اب ذرا سوال بھی سنیے اور جواب بھی سنیے کہ اس ملک کے اندر عام لوگ تو کیڑے مکوڑے ہیں نا, یعنی علیم خان اور دیگر لوگ اصل میں تو وہی انسان ہے نا, باقی تو کیڑے مکوڑے ہیں. خبر سنیے. سوشل میڈیا پر خبریں ہیں, یہ سوال صحافی نے کیا, سوشل میڈیا پر خبریں ہیں کہ علیم خان کی سوسائٹی اور دریا کے کنارے موجود دیگر سوسائٹیوں کو بچانے کے لیے غریبوں کی بستیاں ڈبو دی گئی ہیں. یعنی غریب ڈوبتے ہیں ڈوب جائیں, یہ ایلیٹ کلاس تو بچنی چاہیے نا. صحافی نے یہ سوال کیا. کہتی ہیں دریا کے کنارے رہنے والے بھی پاکستانی ہیں اور ان کی بھی انویسٹمنٹ ہے. کہتے ہیں وہ بھی تو پاکستانی ہے نا, وہ ڈوبتے ڈوب جائے, وہ جو کنارے پہ سوسائٹیوں والے ہیں ان کی بھی تو انویسٹمنٹ ہے نا. گورنمنٹ کا فرض ہے کہ انہیں بچائے. مریم اورنگزیب چاہے اس کے لیے غریبوں کی بس بولنی پڑ جائے, یہی ہے نا ان کا, یہ انویسٹمنٹ ہے, وہ تو آپ کسی کا نقصان ہی نہ کرنا, چاہے غریب ڈوبتے ہیں تو ڈوب جائیں. یہ تماشا اس وقت چل رہا ہے. اچھا ذرا خطرناک صورتحال کہاں پہ, ایک تو ملتان انتہائی, یعنی یہ کسی آپ کو سنسنی نہیں پھیلا رہا, آپ کو ایکوریٹ انفارمیشن بتا رہا ہوں کہ ملتان کے اندر بڑے پیمانے پہ تباہی ہو سکتی ہے. ذرا جنگ کے حوالے سے خبر یہ ہے, آج کی رات جھنگ اور چنیوٹ والوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. آج رات, یہ محمد عمیر صاحب ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں, کہتے ہیں آج رات کسی بھی دریا میں سب سے زیادہ ریلا جو ہے وہ تقریباً 9 لاکھ کیوسک ان دو اضلاع سے گزرے گا, چنیوٹ سے اور جھنگ سے. دریائے چناب برج کو ہر قسم کی بڑی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے. 3 مقامات پر بند توڑنے کی تیاری مکمل ہے. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر. یعنی پہلے منڈی بہاؤدین, حفظ آباد, قادر آباد, وہاں پہ وہ صورتحال سب سے زیادہ خطرناک تھی. 11 لاکھ کیوسک تک ریلا پہنچا ہوا تھا, حالانکہ اس برج کی جو کیپیسٹی ہے وہ 8 لاکھ ہے مشکل سے, اور وہاں پہ بند توڑنا پڑا. تو اب یہ صورتحال جھنگ اور چنیوٹ کے اندر بنی ہوئی ہے. اب ملتان کے حوالے سے ذرا خبر سن لیں. ملتان کو مزید بچانے کے لیے دریا میں 3 مقامات پر شگاف ڈالنے کا فیصلہ. پچھلے سیلاب میں شیر شاہ اور ہیڈ محمد والا میں شگاف ڈالے گئے تھے. اعلانات کے بعد جلال آباد سے لوگ سرکاری مدد کے بغیر نقل مکانی کرنے لگے. تقریباً 3 لاکھ لوگ نقل مکانی کریں گے. ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں ریسکیو نہیں پہنچی. عظمیٰ بخاری. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ ڈی ایچ او کو مبینہ طور پہ بچانے کے لیے ملتان سے تو یہ پانی ڈائیورٹ کیا جائے گا, اور اس کے اندر 3 سے 5 لاکھ جو ہے وہ آ سکتے ہیں. پنجاب میں, اور عظمیٰ بخاری بھی پنجاب میں 80 ڈیم جو ہے وہ بنائے جائیں گے. یعنی ابھی آپ لوگوں کو بچائیں. ڈیم ظاہر ہے جب بنانے چاہیے تھے اس وقت بناتے نہیں, جب آفت آتی ہے تو پھر ڈیم شروع ہو جاتی ہے. اب ذرا ہمارے دوست نجم الحسن باجوہ ہے, ان کا تعلق کیونکہ گجرات سے ہے تو وہ رپورٹ کر رہے ہیں. کہتے ہیں گجرات میں اس وقت 65 گاؤں مکمل ڈوب چکے ہیں. 2 دن پہلے آپ کو بتایا تھا سیالکوٹ میں 85 کے قریب گاؤں ڈوب گئے, زمینی رابطہ منقطع. تو اس وقت ملتان کے اندر صورتحال انتہائی خطرناک. اور اندازہ کریں کہ یہ جب پانچ کے مقام پر سارا پانی پہنچے گا اور اس کے بعد سندھ کی طرف یہ پانی جائے گا. سندھ کے اندر اگرچہ ایڈوانس طور پہ ہی حکومت کو اقدامات اٹھا لینے چاہیے, ان کو دیکھنا چاہیے سیالکوٹ کے اندر کیا ہوا ہے, منڈی بہاؤدین کے اندر کیا ہوا ہے, چنیوٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے, جھنگ کے اندر کیا ہو رہا ہے, ملتان کے اندر کیا ہو رہا ہے. یعنی کسی کا انتظار میں نہیں رہنا چاہیے, ابھی سے لوگوں کو بچانا چاہیے. بہرحال آج کی رات بڑی اہم بتائی جا رہی ہے. پاکستان زندہ باد.